سنی رابطہ کونسل شہداء پور کے سرپرست اعلی مفتی محمد فاروق امیر، مفتی عبدالعزیز برہوئی، رانا ممتاز علی، مولانا اویس عارفی نے پریس کلب شہداء پور میں ہسکو واپرا 1، ہسکو واپرا 2 اور میونسپل کمیٹی شہداء پور کی کارکردگی ایس ٹی او واپرا کے رویے کے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، شہداء پور، ہسکو واپرا 1 اور ہسکو واپرا 2 کے ایس ٹی او شہریوں سے تحقیری آمیز اور مستبانہ رویہ رکھتے ہیں جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔